صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا ہے کہ مودی کے گجرات میں نصابی کتابوں میں ہٹلر کو ہیرو بنا کر پیش کیا جاتا رہا، آر ایس ایس اور بی جے پی کا ایجنڈا ہٹلر اور نازیزم سے متاثر ہو کر بنایا گیا ہے، دنیا کو بی جے پی کے انتہا پسندانہ نظریات کا نوٹس لینا چاہیے۔ مقبوضہ کشمیر اور بھارت میں مسلمانوں پر ظلم و ستم، لوگ نریندر مودی کو دوسرا ہٹلر قرار دینے لگے۔ صدر پاکستان عارف علوی نے تو بھارتی میڈیا کی ایک رپورٹ شیئر کر کے بتا دیا کہ مودی ہٹلر سے کتنا متاثر ہے۔ ٹائمز آف انڈیا کی اس رپورٹ کے مطابق 2004 میں جب مودی گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے، اس وقت نصابی کتب میں ہٹلر کو ہیرو بنا کر پیش کیا گیا۔ میٹرک کی کتاب میں ایک باب ہٹلر دا سپر مو کے نام سے تھا، جس میں اس کو عظیم شخصیت کے طور پر پیش کیا گیا، نازیزم اور فاشزم جیسے انتہا پسندانہ نظریات کی تعریف کی گئی۔ صدر عارف علوی نے رپورٹ شیئر کر کے لکھا کہ آر ایس ایس اور بی جے پی کا ایجنڈا ہٹلر اور نازیزم سے متاثر